لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله هل لك سر عند الله. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब कैसे हैं? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और हम भी अल्हम्दुलिल्लाह से ठीक हैं। और यहाँ पे हम लोग आए थे जी मार्केट। और मार्केट क्यों आए थे? क्योंकि हम लोगों को करना था जी ट्रैवल तकरीबन 1 वीक के लिए। और 1 वीक के लिए हम कहाँ जा रहे थे ये हम आपको बताएंगे लास्ट में, हमारे साथ साथ रहिएगा। और मार्केट हम लोग आए थे कि जो घर के लिए भी कोई ज़रूरत की चीज़ चाहिए तो वो भी ले लें, और बच्चों के लिए कोई चीज़ चाहिए तो वो भी ले लें। और वो हम लोगों ने जल्दी जल्दी से थोड़ी सी खाने पीने की चीज़ें ये वो हम लोगों ने लिया। तो फिर हुरैन मैडम की मस्तियाँ जो थी ये देखने वाली थी। बहुत ज़्यादा गर्मी थी और हुरैन कह रही थी कि मुझे करेलों में बिठाओ ही नहीं, मैं बस नीचे उतारो और मैं अपनी मर्ज़ी से चलूँगी। तो मैं इसको पकड़ने की कोशिश कर रही थी, आगे आगे भाग रही थी, कहती है नहीं मम्मा मुझे बस छोड़ दो। फिर हम लोग घर आके खाना वाना खाया, सब तैयारी वगैरह। नेक्स्ट मॉर्निंग सुबह नाश्ता करने के बाद हम लोग निकल के नताशा जा रही है जी और 3 दिन के लिए सैर करने। हाँ, और इसकी एक यादगार ट्रिप होगी। और आपको हमने ये लास्ट में बताना कि हम कहाँ गए। अभी तो फिर हम घर से निकले हैं और बारिश वाला मौसम है, शुक्र है, क्योंकि कल और परसों तो बहुत गर्मी थी, 40 डिग्री तक टेम्परेचर था। तो शुक्र है थोड़ा मौसम ठंडा हुआ है। जाना तो हमने फ्यू डेज़ के लिए था, लेकिन हमारा जो था वो चेंज हो गया। हमें वहाँ पे तकरीबन समझें कि अभी तक वहाँ पे ही हैं। और घर से निकलने के बाद हम लोग आए जी नेक्स्ट सिटी, और वहाँ से हम लोगों ने लेनी थी जी यहाँ से ट्रेन। और फिर हम लोगों ने कहाँ जाना था वो हमारे साथ साथ रहिएगा। बिल्कुल ऐसे ही फ़ील हो रहा था कि बस इतनी ज़्यादा खुशी हो रही थी जैसे पाकिस्तान जाने की खुशी हो रही है। और ऐसे ही लग रहा था कि जैसे हम लोग जा रहे हैं जी पाकिस्तान। और यहाँ पे स्कूल वगैरह में जो है हो गई थी छुट्टियाँ, और हर बंदा ही जा रहा था वकांस पे। कोई अपनी फैमिली से मिलने किसी दूसरे मुल्क जा रहा था, कोई कहाँ जा रहा था। और हम लोगों ने सोचा कि रास्ते में खाने के लिए यहाँ से फ़िश बर्गर ले लिए जाएँ। तो यहाँ से हम लोगों ने फ़िश बर्गर लिए। और सफ़र चूँकि काफ़ी ज़्यादा लंबा था तो हम लोगों ने सोचा कि दिन को ऑब्वियसली भूख लग जाएगी, तो यहाँ से कुछ खाने पीने का सामान भी ले लिया जाए। तो नताशा की एक्साइटमेंट देखिए जी, आज जा रही थी जी अपनी मम्मा के साथ। और हम लोग यहाँ पे खड़े होके बाकी पैसेंजर्स की तरह हम लोग भी कर रहे थे जी वेट। और कुछ सफ़र ऐसे होते हैं जो पूरी ज़िंदगी के लिए यादगार होती हैं। और अगर सफ़र किसी ऐसी जगह का हो कि जहाँ पे आपकी यादें बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई हों पहले से, तो उस सफ़र की फ़ीलिंग्स भी कुछ और तरह की होती हैं। और स्पेशल नताशा के लिए ये सफ़र एक बहुत यादगार सफ़र बनने वाला था। चूँकि घर से अर्ली मॉर्निंग आए थे और नताशा ने तो ब्रेकफ़ास्ट भी नहीं किया था, तो मैंने उसे कहा कि यहाँ से कुछ आपने ब्रेकफ़ास्ट के लिए खाना है तो वो भी ले लो। और उसने ख़ेज़ों लिया। और उसके बाद तकरीबन बहुत थोड़ा-सा टाइम था हमारे पास। फिर जैसे ही हमारी ट्रेन आई तो हम लोग देख रहे थे कि ट्रेन का कौन-सा केबिन है, हमारा कौन-सी सीट नंबर है। और हमारी जो सीट थी वो सबसे लास्ट वाले डिब्बे में थी। और फिर हम लोग बैठ गए जी अपनी सीट्स पे। और मौसम उस दिन तो अच्छा था अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि 2-3 डेज़ पहले बहुत ज़्यादा गर्मी थी, एक बर्दाश्त की हद से भी बाहर गर्मी थी। उस दिन मौसम बहुत अच्छा था। फिर दोपहर के टाइम तकरीबन 2 बजे हम लोगों ने जो है अपना किया लंच। बस ये इंसान की ज़िंदगी है ना, जो इंसान को कभी किस मोड़ पे और कभी किस मोड़ पे ले जाती है। और कभी अल्लाह ताला हमें बहुत सारी चीज़ें दे के भी नवाजता है, कभी बहुत सारी चीज़ें ले के भी नवाजता है। कभी वो हमारा सब्र देख रहा होता है कि इंसान अपने मकसद के हसूल के लिए कितना ज़्यादा लड़ रहा है, कितनी ज़्यादा मेहनत कर रहा है। और ज़िंदगी में एक मुकाम वो भी आता है जब सब कुछ बिल्कुल सही हो जाता है। और इंशाल्लाह ताला मेरी ज़िंदगी के इन 5-6 सालों में जो जो कुछ मेरे से खोया उसमें भी अल्लाह ताला की कोई बेहतरी होगी। और इंशाल्लाह मुझे उसकी ज़ात पे बहुत ज़्यादा यकीन है कि जो कुछ मुझसे छिन गया मुझे उससे भी ज़्यादा मिलेगा।
جب ہمارا ایک اپنا آفس تھا، ہم لوگ کام کر رہے تھے، اور تب جب ہم لوگ سڑک پہ کھڑے ہو کے کچھ بیچ رہے بھی ہوتے ہیں، کہاں سے کہاں زندگی لے گئی، لیکن میں کبھی بھی مایوس نہیں ہوئی، بلکہ میرا یقین اس کی ذات پہ اور زیادہ بڑھ گیا۔ اور اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں اور اعزازات سے انہی لوگوں کو نوازتا ہے جو حقیقت میں ان القابات کے حقدار بھی ہوں۔ اس لیے زندگی میں جو بھی آپ کا مقصد ہے، اس کے لیے دعاؤں اور ذکر سے ضرور مدد لیں، مگر ساتھ ہی ساتھ اپنے حصے کی محنت کرنا نہ بھولیں۔ اور کبھی کبھی اللہ آپ کو نوازتا ہے، اس پر دل سے شاکر ہونا سیکھ جاتے ہیں نا، تو اللہ کی ذات اور بھی انسان کو نوازتی ہے۔ اور ایسا بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ جن چیزوں کا ملنا ہمیں ناممکن سا لگتا ہو، ہماری کوششوں سے ان کا حصول بھی ممکن ہو جائے۔ ممکن ہے برآئے درینا خواہش کوئی تمہاری، تم فقط منزل سے چند قدم ہی دوری پر ہو۔ تو میں بھی اس امید پر زندگی کے اس سفر میں جہاں تک ہو سکے محنت اور کوشش کیے جا رہی ہوں کہ انشاءاللہ عز و جل بہت جلد وہ ٹائم آئے گا جب میری جھولی بھی مرادوں سے بھر آئے گی۔ اس لیے ہمیں صبر، دعا اور کوشش کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے۔ کیا پتہ کہ اس ٹائم ہمیں کیا مل جائے۔ اور ہمیں زندگی میں اللہ تعالیٰ پر تب بھی اعتبار رکھنا چاہیے تب بھی جب ہر چیز ہمارے مخالف ہو جائے، تب بھی جب ہر سو اندھیرا چھا جائے، اور تب بھی جب کوئی راستہ نظر نہ آئے۔ اور جب ہم اللہ تعالیٰ پر مکمل اعتبار کرنا سیکھ جاتے ہیں نا، تو وہ ایک ایک کر کے ہمارے سارے کام سنبھال لیتا ہے، اور رفتہ رفتہ ان کاموں کو سنوارتا جاتا ہے۔ ہمیں کبھی زندگی میں بھول کر بھی یہ سوچنا نہیں چاہیے کہ ہمارا رب ہمیں بھول سکتا ہے۔ وہ تو ایسا رب ہے کہ اسے تو نہ تو نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے۔ اور میری زندگی کا یہ سفر جس میں مجھے پتا تھا کہ میں نے کچھ کام ایسے کرنے ہیں جو میری لائف کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں، اس کے لیے مجھے یہ ٹریول کرنا پڑ رہا تھا۔ اور راستے میں جب بھی میں کبھی ٹریول کرتی ہوں، اگر زیادہ ٹائم کا ٹریول ہو، تو مجھے ڈائری لکھنا بہت زیادہ پسند ہے۔ اور ڈائری لکھنا یہ میری زندگی کے بہت زیادہ سالوں پہلے سی روٹین تھی کہ میں تقریباً 10 سال پیچھے چلے جائیں تو میں کبھی نہ کبھی ڈائری ضرور لکھتی ہوں، کبھی اپنی لائف کے متعلق، کبھی کچھ بھی۔ مجھے ڈائری لکھنا بہت زیادہ پسند ہے۔ تو آج جب میں یہ سفر کر رہی تھی تو میں اپنی کچھ یادیں اپنے ساتھ سمیٹ رہی تھی، اور تب فادرز ڈے تھا اور مجھے اپنے بابا بہت زیادہ یاد آ رہے تھے۔ اور راستے میں سوچا بھی نہیں تھا کہ ہماری ٹرین ہو جائے گی خراب، اور خرابی ایسی ہوئی کہ 3 گھنٹے کے لیے یہ خراب رہی۔ پھر ایک نئی ٹرین آئی اور پھر وہ ہمیں لے کے اپنی منزل کی طرف چلی جا رہی تھی، اور جہاں پہ ہم لوگوں نے جانا تھا وہاں سے ہم لوگوں نے نیکسٹ پھر ایک ٹرین اور لینی تھی، اور اس کا 6-7 اس کا بھی کافی زیادہ جو ہے وہ سفر تھا۔ تو ہمیں پھر کیا ہوا کہ راستے میں جو ہماری نیکسٹ ٹرین تھی وہ ہمیں نہیں مل سکتی تھی اس ٹائم، تو رات ہمیں وہیں پہ انتظار کرنا تھا۔ اور اللہ تعالیٰ کی ذات انسان کے لیے سبب ضرور بنا دیتی ہے، بس ہمیں کبھی بھی نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ اور اس گزرتے سفر کے ساتھ میری زندگی کی گزری ہوئی یادیں مجھے بہت زیادہ یاد آ رہی تھیں۔ اپنا وہ وقت 5 سال پہلے والا مجھے بہت شدت سے سب یاد آ رہا تھا۔ ایسے ہوتا ہے نا کہ ہم اپنے ماضی کو بھول کر جب زندگی میں آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں تو کچھ وقت، کچھ یادیں، کچھ لمحے ایسے بھی آتے ہیں کہ بہت شدت سے آپ کو سب کچھ یاد آنے لگ جاتا ہے۔ بس ایسا ہی کچھ میرے ساتھ بھی ہو رہا تھا۔ اور پھر انہوں نے ہمیں چونکہ ٹرین کافی زیادہ لیٹ ہو چکی تھی، تو انہوں نے ہمیں کچھ اسنیک وغیرہ جو ہے وہ دیے، جس میں سے ہم نے ایک باکس جو ہے وہ اسی ٹائم کھا لیا، اور دوسرا باکس جو ہے وہ ہم لوگوں نے رکھ دیا تھا، کیونکہ ایک تو اتنی زیادہ بھوک بھی نہیں تھی، اور نتاشا بھی کہہ رہی تھی مما مجھے جو ہے وہ نہیں کھانا مجھے بھوک نہیں، لیکن میں نے اسے کہا کہ نہیں، تقریباً شام ہونے والی ہے، آپ تھوڑا سا میرے ساتھ کھا لو، ہم لوگ مل کے شیئر کر لیتے ہیں۔ تو پھر ہم لوگوں نے کھایا۔ ذہن میں تھوڑا سی ٹینشن بھی تھی کہ پوری رات ہمیں یہاں پہ اسٹے کرنا پڑے گا، لیکن اینی ویز کچھ سفر نہ چاہتے ہوئے بھی زندگی میں لکھ دیے جاتے ہیں، اور ان کو کسی نہ کسی طرح صبر کے ساتھ کرنا ہی پڑتا ہے۔ تو یہاں پہ تقریباً ہمیں باہر ہم لوگ ویٹ کر رہے تھے ٹیکسی کا، اور ٹیکسی نہیں
آئی تو پھر تقریباً 2 آورز گزر چکے تھے. پھر ہم لوگ رات کے 11 بج چکے تھے تقریباً, تو ہم لوگوں نے خود وہاں سے ٹیکسی لی اور ہم لوگ چلے گئے تھے ہوٹل, اور ہوٹل میں ہم لوگ رات رہے, اور نیکسٹ ڈے پھر ہم لوگ اپنی منزل کی طرف روان دوا ہو گئے. تو یہاں پہ میں چاہوں گی آپ سب سے اجازت, مجھے اور میری فیملی کو رکھیے گا دعاؤں میں یاد, اور میرے لیے دعا ضرور کیجیے گا کہ میرا یہ سفر بخیریت گزرے, اور جس مقصد کے لیے میں نکلی ہوں میرے وہ سارے کام ہو جائیں. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ پاک آپ لوگوں کو دین اور دنیا کی بہت زیادہ خوشیاں دے. اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے, مجھے اور آپ کو حاسدوں کے حسد سے بچائے, شریروں کے شر سے بچائے, اور بد نگاہوں کی نگاہ بد سے ہمیشہ محفوظ و مامون رکھے. اور ایک بہن نے مجھے دعا کی تھی, کہا اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی نعمت سے نوازے, آمین. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.